حاجی کو حکم ہوتا ہے سات چکر لگائے ہیں، دو رکعت نماز واجب طواف ادا کی ہے، اب بس پیاس کو بجھانے کے لیے، دل کو سکون دینے کے لیے، ذرا فرمایا آب زمزم پی، حاجی نے گلاس کو ہاتھ میں پکڑا پینے لگا تو آواز آئی، حاجی صاحب بیٹھ کے نہیں کھڑے ہو کے، فرمایا کھڑے ہو جاؤ، حاجی صاحب کھڑے ہو گئے، فرمایا ہر سانس پر الحمدللہ پڑھنا ہے، پینے کے بعد دعا پنگنی ہے، تو حاجی تصوراتی دنیا میں ڈوب گیا اور عقل کہنے لگی کیا یہ کھڑے ہو کے پینا بھی کوئی عبادت ہے، کیا پانی کا احترام ہو کرنا بھی کوئی عبادت ہے، تو اس نے کہا عقل یہاں تیری نہیں چلے گی، یہاں تو میری چلے گی۔ تو بندہ پانی سے پوچھنے لگا، پانی تیرا اتنا ادب و احترام کیوں ہے، اب تجھے پینا ہے تو کھڑے ہو کر ہر سانس پر الحمدللہ کہنا، پینے کے بعد تو پھر دعا مانگنی، تو یہ ادب و احترام کیوں ہے تیرا، تیرے ساتھ کون سی چیز لگی ہے جس کی وجہ سے تیرا اتنا ادب و احترام ہے، اب جملہ دینے لگا ان سے زیادہ بولو، تو پانی نے کہا حاجی صاحب میرے ساتھ کوئی چیز نہیں لگی، بس میں نبی کے قدموں سے لگ گیا ہوں، اور میں کہ میرے ساتھ کوئی چیز نہیں لگی، میرا یہ احترام میرا یہ مقام مرتبہ اس لیے نہیں ہے کہ میرے ساتھ کوئی چیز لگی ہے، مجھے مقام اس لیے ملا ہے میں نبی کے قدموں سے لگ گیا ہوں۔ یہ پانی کا مقام کیوں ہے، نبی کے قدموں سے لگ گیا ہے، تو پتا چلا مقام اسی کو ملتا ہے جو نبی کے قدموں سے لگتا ہے۔